अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह सुब्हानहू तआला का एक नाम अल खालिक है, यानी तख्लीक करने वाला। जैसा चाहे वैसा तख्लीक करे, किसी को कमी के साथ और किसी को नवाज के। जिनके पास कमी है वो भी आजमाइश में है, और जिनके पास नेमतों की भरमार है वो भी आजमाइश में है। आप लोगों से वादा था कि इंशाअल्लाह ताला हम एक सेशन रखेंगे आपके साथ उन बाकमाल लोगों का कि जो किसी भी तरह कोई कमी का शिकार हैं, लेकिन अपने तौर पर वो अल्लाह ताला की एक मखलूक है। हमारा रवैया बाज़ औक़ात उनके साथ कुछ मुनासिब नहीं होता, और बाज़ औक़ात वालिदैन को भी ये शऊर नहीं होता कि वो अपने इन स्पेशल बच्चों के लिए क्या स्ट्रेटजी यूज़ करें, क्या उनके साथ ऐसा काम करें जो वो थोड़ा बहुत अपनी लाइफ में अपने आप को संभाल सकें। तो इसके लिए आज हमारे पास मौजूद हैं सबीन, जो आज हमारी मेहमान हैं। तो हम उनसे बात करते हैं, लेकिन पहले थोड़ा सा उनका तारुफ हो जाए। सबीन रेमेडियल थेरेपिस्ट है। एक्सपर्टीज जो है इनकी वो IEP फॉर्मेशन, रिसोर्स पर्सन इन मेन स्ट्रीम सेटिंग, इंक्लूजन एडवोकेट एंड फैसिलिटेटर। ये काम करती रही है 2008 तक, और इन्होंने केटर किया है डाउन सिंड्रोम को, ऑटिस्टिक को, ADHD को, CP को, और इन्होंने काम किया CAS हक एकेडमी जो लर्निंग कॉर्नर है, रिवर ओक्स में काम किया एज अ रिसोर्स। एस्टेब्लिश्ड इंक्लूसिव एजुकेशन डिपार्टमेंट एट LHS एंड सर्व्ड एज हेड फ्रॉम 2018 टिल 2020। और इनका फेसबुक पेज है जिसका नाम है डिफरेंटली एबल। तो हम बातचीत का आगाज करते हैं। जी सबीन, आज हम एक इंतहाई अहम मौजू को लेकर आपके साथ बैठे हैं, और ये हमारा वादा था अपने तमाम व्यूअर्स के साथ कि हम इस टॉपिक को जरूर कवर करेंगे। चाहूंगी कि आपने ये फील्ड या ये प्रोफेशन क्यों चूज किया? जी, मेरा नाम सबीन इरफान है, और मैं सबसे पहले तो ये मौका मुझे मिला, मैं इसके लिए आपके लिए बहुत थैंकफुल हूँ। और मैं एज ए रेमेडियल थेरेपिस्ट मेरा प्रोफेशन है, और मैं इस फील्ड में मुझे तकरीबन वैसे से हैं तो 20 साल इसलिए हो गए हैं क्योंकि मैं पर्सनल एक्सपीरियंस के साथ इस फील्ड में आई थी। जब मेरा माशाल्लाह बेटा है जब 20 साल का हो गया, और वो जब पैदा हुआ था तो उसको हेयरिंग लॉस था। तो उस हवाले से जब एक जर्नी स्टार्ट हुई तो वहां से स्टार्ट लेके फिर मैंने इस फील्ड की तरफ आने की तरफ कदम बढ़ाया था, और मैं तकरीबन 2008 से इस फील्ड में हूँ। 2020 तक मैंने प्रैक्टिकली काम किया है, तो तकरीबन 12 साल का वो एक्सपीरियंस है। उसके बाद से ऑनलाइन सिलसिला चल रहा है, जब से कोविड आ गया और चीज़ें खत्म हो गई थी, तो फिर कोविड के बाद से वो मैं ऑनलाइन ही अपना सेटअप लेके चल रही हूँ। तो आपके कहने का मतलब ये है कि आपने इस फील्ड का जो चुनाव किया है वो इसलिए कि जाती तौर पे आपको एक्सपीरियंस हुआ एक ऐसे बच्चे के साथ जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने आपकी निगरानी में डाला। बिल्कुल, क्योंकि मेरा एक्सपीरियंस हुआ, और फिर सबसे पहले जो मैंने वो मुश्किलात फेस की और मुझे ये अंदाजा हुआ कि हमें इस फील्ड में काम करने की कितनी ज़रूरत है, जबकि ऑब्वियसली मैं इसमें कोई इतनी एक्सपर्ट नहीं थी उस टाइम पे कि मैं इस फील्ड को चुनती कि मैं ज़्यादा डिग्री उससे रिलेटेड होती, लेकिन मैंने उसको इसीलिए प्रेफर किया क्योंकि जब मैंने ये देखा कि मैंने ऑनलाइन अपनी ट्रेनिंग शुरू की, और मैंने एक जॉन ट्रेसी क्लिनिक होता है कैलिफोर्निया में, वहां से मैंने जो है अपना स्टार्टअप स्टार्ट किया था। मैं उनके साथ मैंने पेरेंट काउंसलिंग कोर्स एक होता है वो किया था सबसे पहले। फिर मैंने एजेबल अकेडमी, वो भी हमारे कंपनी है, वहां से भी मैंने ऑनलाइन किया था। वहां से मैंने थोड़ी बहुत ट्रेनिंग लेने के बाद अपने बेटे के साथ काम करने के बाद फिर मैंने डिसाइड किया कि मैं एक्सपीरियंस लूंगी इसमें। तो मैंने एक छोटा सा सेटअप बनाया जहां मैंने उन टीचर्स को हायर किया जो उसमें क्वालिफाइड थी। मैं एडमिनिस्ट्रेशन चला रही थी और वो मुझे साथ साथ काम भी कर रही थी, मैं उनसे सीख भी रही थी। तो इस तरह से मैंने वो सेटअप 1 साल चलाया था उस टाइम पे। उसके बाद कुछ प्रॉब्लम्स आए तो मुझे वो सेटअप क्लोज करना पड़ा था। मैंने एक NGO ज्वाइन की थी जिसका नाम हम कदम फाउंडेशन था, और उनका ये काम था कि वो इंक्लूजन पे काम कर रहे थे। तो वो मुख्तलिफ चैलेंजेस वाले बच्चों के साथ हमें अलग अलग प्लेस करते थे, जैसे कि कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड होता था कि 1 साल के बाद आपको एक दूसरे चैलेंज्ड बच्चे के साथ काम करना होगा। तो इस सिलसिले में मैंने कराची के जो स्कूल्स थे जो उस वक्त इंक्लूजन फ्रेंडली स्कूल्स थे, जैसे CS हो गया, रिवर ओक्स हो गया, हक अकेडमी हो गया,
یہ سارے جو بڑے اسکولز ہیں میں نے ان کے میں مختلف بچوں کے ساتھ کام کیا ہوا ہے، جس میں CP بچے بھی تھے، آٹسٹک بھی تھے، ڈاؤن سنڈروم بھی تھے. یہاں بھی میں ایک بات اور کلیئر کرنا چاہوں گی کہ ہم بہت آرام سے جو ٹرم ہے وہ پہلے یوز کر لیتے ہیں، جبکہ بچہ پہلے ہوتا ہے اور جو ٹرمینالوجی ہوتی ہے وہ بعد میں ہوتی ہے. جیسے اگر آپ کسی ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں تو ڈاکٹر آپ کو اگر یہ کہے کہ آپ بخار والی پیشنٹ ہیں تو آپ کو یہ بات اچھی نہیں لگے گی، لیکن اگر ڈاکٹر آپ کو یہ کہے کہ اچھا وہ پیشنٹ جس کے ساتھ یہ پرابلم ہے، تو وہ ایک طریقہ ہوتا ہے ایڈریس کرنے کا. تو اسی طرح ہم آٹسٹک بچہ کہنے کے بجائے اگر یہ کہیں کہ وہ بچہ، اس کا نام دیکھ کے جو بھی نام ہے، جیسے احمد نام ہے تو احمد جس کو آٹزم ہے، تو وہ ایک ڈفرینٹ بات ہوگی. وہ آٹسٹک احمد جو ہے وہ ایک الگ بات ہو جائے گی. تو کہنے کا طریقہ بہت، جیسے آپ بات کر رہی تھی کہ مخاطب کرنا صحیح طریقے سے بہت ضروری ہوتا ہے. تو یہ ساری چیزیں ہم نے وہاں سے سیکھی تھی. پھر یہ 10 سال کا ایکسپیرینس میرا ایز اے ریسورس ٹیچر رہا. میں مختلف اسکول میں نے بلائنڈس کے ساتھ، ڈیف کے ساتھ، CP بچوں کے ساتھ، سب کے ساتھ کام کیا، ڈسلیکسک کے ساتھ. پھر اس کے بعد جو ہے میں نے ابھی ریسنٹلی 2018 میں ایک سرٹیفکیشن لی تھی. KDSP ایک ادارہ ہے، کراچی ڈاؤن سنڈروم پروگرام. تو وہاں سے انہوں نے IBA کے ساتھ کولیبوریشن میں ایک سرٹیفکیشن کورس کرایا تھا. پھر وہ سرٹیفکیشن میری ایز اے ریمیڈیل تھراپسٹ تھی، جو آپ نے میری انٹروڈکشن میں بتایا کہ ریمیڈیل تھراپسٹ کا کام میں نے ایکسپلین کیا کہ اکیڈیمکس پہ کام کرنا ہوتا ہے. انکلوژن فیسیلیٹیٹر میں ہوں کہ میں یہ پریفر کرتی ہوں کہ بچے نارمل مین اسٹریم سیٹنگ میں بیٹھے، چاہے ان کے ساتھ کوئی بھی ایشو ہو، کیونکہ ان کو جتنا نارمل لوگوں کے ساتھ مکس کیا جائے گا وہ اتنا ہی نارمل بیہیویئر شو کرنا شروع کر دیں گے. اس کے علاوہ IP میں ڈیولپمنٹ میں میرے ایکسپرٹیز ہیں. جو IP ہوتا ہے انڈیویژلائزڈ ایجوکیشنل پلان، جو ہر بچے کے حوالے سے ڈفرینٹلی ایبلڈ کا ٹرم ہم یوز کرتے ہیں، اور ہم اپنے جیسے لوگوں کے لیے ٹپکلی ڈرائنگ کا ٹرم یوز کرتے ہیں. تو ہم نے اور ان میں فرق یہ ہے کہ ہم اور آپ سارے سبجیکٹس پڑھ کے پھر ڈیسائیڈ کرتے ہیں ہم نے کس چیز میں ماسٹرز کرنا ہے. ان بچوں کے لیے ہم شروع میں یہ ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ اس بچے کی یہ چیز ہے جس میں یہ ماسٹر ہے، تو اس کو صرف یہ چیز پڑھانی ہے. یہ ہے ڈفرینٹلی ایبل. اگر ہم اس کو پک کر لیں اس ٹائم پہ کہ یہ بچہ یہ کام صحیح سے کر سکتا ہے، اور اس کو اسی چیز پہ ہم فوکس کر دیں، تو وہ اپنی لائف میں ایکسل کر جائے گا. یہ ہے ڈفرینٹلی ایبلڈ، اور اگر ہم آسان لفظوں میں سمجھنا چاہیں اور ٹپکلی گروئنگ کا فرق. لیکن ہم اس بات پہ سمجھنے سے تیار نہیں ہے نا. ہم ایکسپیکٹیشنز وہ رکھ رہے ہیں ان بچوں سے جو جس کے لیے اللہ نے ان کو وہ صلاحیتیں ہی نہیں دی ہیں. تو وہ اس لیے ہمیں یہ ڈفرینشیٹ کرنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے. اچھا، میرا بیسکلی جو میں نے پھر فیلڈ میں ایکسل کیا، میں نے بعد میں سرٹیفکیشن کی اور میں نے ایز اے ریمیڈیل تھراپسٹ اپنے پروفیشن کو چنا. اب اس میں ایک ٹیم ہوتی ہے جو ان سارے بچوں کا، جن کا بھی آپ نے ذکر کیا تھا، وہ پوری ایک ٹیم ہوتی ہے جو ان بچوں کے ساتھ کام کرتی ہے. ان کو مختلف تھراپیز کی ضرورت پڑتی ہے، جس میں ایک آکوپیشنل تھراپسٹ ہوتا ہے جو ان کو ڈیلی لائف اسکل سکھاتا ہے، جس میں ان کا اٹھنا بیٹھنا، کھانا پینا، روزمرہ کے جو بھی ان کے کام ہوتے ہیں وہ اس حوالے سے انڈیپینڈنٹ ہو سکیں. تو وہ ان کا آکوپیشنل تھراپسٹ کا کام ہوتا ہے. اس کے بعد ایک ہوتا ہے اسپیچ تھراپسٹ، جو ان کی کمیونیکیشن پہ کام کرتا ہے تاکہ وہ بولنے کے قابل ہو سکیں اور وہ اپنی بات کو ایکسپریس کر سکیں. اس میں بھی ایک بہت واسٹ فیلڈ ہے کہ اسپیچ تھراپسٹ صرف بولنا نہیں ہوتا، کمیونیکیشن سکھانا ہوتا ہے. کمیونیکیشن کے اور بھی بہت طریقے ہوتے ہیں، جس میں سائن لینگویج آتی ہے، جس میں جو ہے وہ وربل جسچرز کے تھرو یا اس کے تھرو لکھ کے بات کی جا سکتی ہے جو بچے بول نہیں پا رہے ہیں. تو بہت مختلف طریقوں سے ہم کمیونیکیشن سکھا سکتے ہیں. پھر میری فیلڈ ہے ریمیڈیل تھراپسٹ، جس میں ہم اکیڈیمکس پہ کام کرتے ہیں کہ ان بچوں کو، جیسے آپ نے میرے انٹروڈکشن میں بتایا کہ IP ٹرینر اور فیسیلیٹیٹر. تو IP اسٹینڈس فار انڈیویژلائزڈ ایجوکیشنل پلان، جو ہم ہر بچے کا ایک الگ پلان بناتے ہیں اور پھر اس بچے کو ایک مین اسٹریم کلاس روم سیٹنگ میں رکھ کر اس پلان پر اس بچے کو عمل کرواتے ہیں. جو کلاس میں کام ہو رہا ہوتا ہے اگر وہ نہیں بھی کر پا رہا ہوتا تو اس کا ایک الگ پلان ہوتا ہے جو چل رہا ہوتا ہے، لیکن وہ نارمل بچوں کے ساتھ بیٹھ کے نارمل انوائرمنٹ میں وہ سب کچھ سیکھ رہا ہوتا ہے. تو جس سے اس کی پرسنالٹی ڈیولپمنٹ پہ بہت پازیٹیو افیکٹس آتے ہیں. اس کے علاوہ جو ہے وہ ایک بیہیویئر تھراپسٹ بھی ہوتا ہے جو بیہیویئر پہ کام کرتا ہے بچوں کا. پھر پیرنٹس ہیں، اسکول کا اسٹاف ہے، یہ سب مل کے جب ایفرٹ لگاتے ہیں تو وہ ریزلٹس آتے ہیں، اور ساری دنیا میں یہ سسٹم رائج ہے. سبین کا کہنا یہ ہے کہ مختلف تھراپیز ہوتی ہیں اور ہر تھراپی کے لیے الگ الگ ہوتے ہیں کہ جو ایکسپرٹس ہوتے ہیں. آپ ریمیڈیل تھراپی یعنی کہ بچوں کو ایجوکیشن کے اوپر لے کر جاتی ہیں، ان کو لکھنا سکھانا، ان کو یقیناً پینسل پکڑنے سکھانی، پڑھنا سکھانا، ظاہر ان کی ڈفرینٹ طریقہ کار ہوں گے. اور باقی جو تھراپسٹ ہیں وہ ڈفرینٹ اس کے اوپر کام کرتے ہیں. تو یہ 4 جگہ پہ یہ تھراپی، فزیو تھراپی بھی ہے، فزیو تھراپی بھی ہے. اچھا، تو یہ 5 ہو گئے.
اچھا، اب آپ مجھے یہ بتائیے کہ ہماری زندگی میں اگر کبھی بھی ایسا کچھ ہو جاتا ہے، کسی کی بھی زندگی میں ہو سکتا ہے، یہ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک چیز ہے، تو فوری طور پہ ہم اس کو کب پہچانیں گے اور ہمیں فوری طور پہ کیا کام کرنا چاہیے؟ کیونکہ میں نے اپنا جہاں تک سنا ہے، میری اپنی جو نالج ہے وہ یہ ہے کہ جتنا ہم لیٹ کریں گے اتنا زیادہ اس بچے کا ایک تھوڑا سا نقصان ہوگا۔ جی بالکل، میں آپ کی بات سے اگری کروں گی یہاں پر، کیونکہ ڈائگنوسس جتنے جلدی ہو جائیں اور جتنے پراپر ہو جائیں، بچوں کے جو ارلی ایئرز انٹرونشن ہم کہتے ہیں، جو پورا ایک پروگرام ہوتا ہے ارلی ایئر انٹرونشن تھراپی، اس میں اگر ہم شروع کے 3 سال بیسک کہلاتے ہیں کہ اگر ہم ان کو صحیح سے یوز کر سکیں تو وہ بچوں کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہو سکتے ہیں۔ اور اس سلسلے میں پیرنٹس کا اور میڈیکل ٹیم کا بہت امپورٹنٹ رول ہے۔ جیسے میرے کیس میں پرسنل کیس میں کہوں تو آڈیولوجسٹ ہو گیا، وہ ہمیں صحیح گائیڈ کر سکتا تھا کہ ہم نے کس ایج میں میرے بیٹے کو ہیئرنگ ایڈ لگانی ہے۔ اب وہ ایک چیز ہمارے معاشرے میں اگر ایکسیپٹیبل نہیں بھی ہوتی اور ہمیں پرابلمس فیس بھی کرنے پڑ رہے ہوتے ہیں، ریزسٹنس آ رہی ہوتی ہے فیملی کی طرف سے یا اراؤنڈ کے لوگوں کی طرف سے، یا پھر وہ ہیئرنگ ایڈ ہینڈل کرنے کے بچہ بھی قابل نہیں ہوتا، اس ٹائم پہ وہ بھی ریزسٹ کر رہا ہوتا، بچہ بھی اب آپ کے ساتھ کوآپریٹ نہیں کر رہا ہوتا، ریزسٹ کر رہا ہوتا ہے، لیکن اس وقت پیرنٹس کا بہت امپورٹنٹ رول ہوتا ہے کہ وہ ایک فرم ڈیسیشن لیں، جو بھی اس وقت اس بچے کی نیڈ ہے اس پہ کام کریں، کیونکہ وہ جو آپ نے عادت اس وقت ڈال دی وہ پھر بچے کی لائف ٹائم جو ہے وہ ایک ہیبٹ بنتی ہے۔ تو وہ بہت ضروری تھا، جو میں نے بھی بہت چیلنجز فیس کیے اس سلسلے میں۔ اچھا سبین، ہمیں یہ بھی بتائیے کہ ظاہر ہے پالتی ہوئی تو ماں نظر آتی ہے ایسے بچے کو، اور ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ مردوں کا کام باہر ہے، لیکن پھر بھی والدین تو اس بچے کے وہ دونوں ہی ہیں۔ اس میں آپ کیا سمجھتی ہیں کہ ایسے بچوں کے ساتھ والدین کی کس حد تک کاؤنسلنگ ضروری ہے اور ان کے ارد گرد والوں کی کتنی کاؤنسلنگ ضروری ہے؟ بہت امپورٹنٹ کوشچن ہے یہ، کیونکہ بچہ صرف ایک مطلب ایک الون ہم اس کو نہیں دیکھ سکتے، وہ پورے ایک انوائرمنٹ میں موو کر رہا ہوتا ہے۔ اگر وہ گھر سے باہر نہیں بھی جا رہا، اگر ہم اس کو آئسولیشن میں بھی رکھ رہے ہیں، جس پہ ہمیں اصل بات کرنے کی ضرورت ہے کہ آئسولیشن میں رکھنا جو ہے بچے کو، وہ اس کے لیے کتنا نقصان دہ ہو سکتا ہے، تو وہ بات ہم انشاءاللہ آگے کریں گے۔ لیکن اس وقت جو امیجیٹلی ہوتا ہے وہ پیرنٹس اور فیملی، جو ایکسٹینڈیڈ فیملی ممبرز ہوتے ہیں، ان کا رول ہوتا ہے۔ تو اس میں بہت ضروری ہوتا ہے کہ ہم صرف یہ نہ سوچیں کہ بچے کے لیے، دوسرے لوگ یہ سمجھیں کہ بچے کے لیے کیا ضروری ہے، بلکہ یہ بھی ہمیں سوچنا چاہیے کہ دوسرے لوگوں کو کاؤنسلنگ کی کتنی ضرورت ہے۔ جو بھی ہمارے اراؤنڈ ہوتے ہیں ان کو اس سے اویئرنیس نہیں ہوتی، ان کو اس بارے میں پتہ نہیں ہوتا، پیرنٹس کے لیے ایکسیپٹ کرنا مشکل ہوتا ہے۔ تو جیسے چھوٹی سی ایگزامپل سے اگر میں آپ کو ایکسپلین کروں کہ اگر گھر میں آپ کو گرائنڈر بھی یوز کرنا ہو تو وہ بہت بڑا چیلنج بن سکتا ہے، کیونکہ یہ بچے جو ہیں وہ سینسری طور پہ بہت زیادہ سینسٹیو ہوتے ہیں، تو وہ یہ ساؤنڈ برداشت نہیں کر پاتے، جس سے ان کے اندر ہائپر ایکٹیویٹی آ سکتی ہے، وہ کوئی بھی ایسا جیسچر شو کر سکتے ہیں، مس بیہیویئر جس کو ہم کہتے ہیں آسان لفظوں میں، وہ جو ہمیں مس بیہیویئر لگ رہا ہوتا ہے لیکن وہ مس بیہیویئر نہیں ہوتا، وہ بیسکلی ان کے اندر کے وہ ہارمونل ایشوز ہوتے ہیں جو ان کو اس آواز کو برداشت نہیں کرنے دے رہے ہوتے۔ تو یہ بہت ٹرکی سچویشن ہوتی ہے، اس میں بہت ہینڈل کرنے کے لیے بہت زیادہ آپس کی انڈرسٹینڈنگ کی ضرورت ہوتی ہے۔ آپ نے شروع میں اسپاؤسز کی بات کی، اگر میاں بیوی کے درمیان کنیکشن ایسا ہو کہ ڈیلی اس بات پہ ایٹ لیسٹ ڈسکشن ہو کہ آج کے پرابلمس کو کس طرح سے ہم نے ہینڈل کیا اور آگے ہم اس میں کیا بہتری لا سکتے ہیں، کیونکہ امیجیٹ تو obviously پیرنٹس ہوتے ہیں جو افیکٹ ہوتے ہیں، تو وہ پھر دونوں مل کے جب آگے میسج کنوے کرتے ہیں تو مجھے لگتا ہے وہ بہت بہتر اسٹریٹجی ہوتی ہے، کیونکہ اگر آپ الگ الگ اسی وقت رسپونڈ کرتے جائیں تو وہ ریئیکشن بن جاتا ہے بجائے اس کے کہ وہ ایک سولوشن بنے۔ تو ہمیں سولوشن کی طرف جانے کے لیے ضروری ہے کہ ہم اس چیز کو اینالائز کرتے ہوئے کہ صرف ہمارا مسئلہ نہیں کہ ہمارے بچے ایسا ریئیکٹ کر رہے ہیں، سامنے والے بھی اس کی وجہ سے پرابلم بھی فیس کر رہے ہیں، تو ایک ٹو وے ٹریفک ہے جس کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اس سلسلے میں ایک بہت اچھی جو وہ ہو سکتی ہے سجیشن، وہ سائن لینگویج ہے، کیونکہ یہ سارے بچے چاہے وہ آٹزم ہو، چاہے وہ سیریبرل پالسی والے بچے ہوں جن کو فٹس آ جاتے ہیں بعض اوقات، یا وہ ڈاؤن سنڈرومز ہو، ان سب کے ساتھ کمیونیکیشن کے ایشوز ہوتے ہیں، یہ اپنی بات ایکسپریس نہیں کر پا رہے ہوتے، اور یہی وہ سب سے بڑا ہوتا ہے کہ جو فرسٹریٹ کر رہا ہوتا ہے ان کو۔ تو اگر سائن لینگویج گھر کے سب لوگوں کو آتی ہو اس طرح سے کہ آپ تو ماشاءاللہ ٹیکنالوجی ہے، پی ایس ایل کو آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، پاکستان سائن لینگویج ایک پورا پروگرام ہے، اسے آپ ڈاؤن لوڈ کر کے روز ایک ایک ورڈ بیٹھ کے سب مل کے سیکھیں،
تو उससे आप ऑटोमेटिकली पूरी फैमिली को इन्वॉल्व करते जा रहे हैं। रोज एक एक वर्ड का मतलब होगा आपने 30 वर्ड महीने के सीख लिए, और वो वर्ड्स जब आप बच्चे के साथ कम्युनिकेट करना शुरू कर देंगे तो ऑटोमेटिकली उसकी फ्रस्ट्रेशन लेवल डाउन आती जाएगी। लेकिन यहाँ फिर एक टैबू है कि हम साइन लैंग्वेज को एक टैबू समझते हैं कि हम इशारे कर रहे हैं तो लोग हमारे ऊपर किस तरह की नजरों से देख रहे हैं। तो हमें इन सब के हवाले से अपने माइंडसेट को चेंज करने की बहुत जरूरत है। अच्छा सबीन, हमें ये बताइए कि हम वो कौन सी टर्मिनोलॉजीज यूज करें जो हम उन बच्चों को एड्रेस कर सकें? जी बहुत, ये भी बहुत इम्पॉर्टेंट एक क्वेश्चन है, क्योंकि अब बहुत से ऐसे टर्म्स हैं जो दुनिया में अब इनवैलिड हो चुके हैं। अब वो टर्म्स नहीं यूज़ किए जाते। जैसे कि हम बहुत कॉमनली यूज़ करते थे उर्दू में, तो जो अल्फाज हम घर में इस्तेमाल करते हैं, जैसे हम गूंगा कह देंगे, बहरा कह देंगे, जो भी अल्फाज इस तरह के हम इस्तेमाल करते हैं, वो एक उर्दू की हद तक हम कह सकते हैं वो लोग जो नहीं लिटरेट हैं हम उनको समझा सकते हैं। लेकिन वो लोग जो पढ़े लिखे हैं, जो वो उनके कोई सही टर्मिनोलॉजी का नहीं पता होता। जैसे मेंटली रिटार्डेड एक बहुत आम सी टर्मिनोलॉजी है जो यूज होती है इन सारे बच्चों के लिए, जबकि मेंटली रिटार्डेड अब कोई टर्मिनोलॉजी नहीं है जो दुनिया में वैलिड हो। यानी आपका कहने का मतलब है कि इस अल्फाज को का चुनाव ही गलत है। लफ्ज रिटार्डेड का मतलब होता है कि कोई शख्स जो कम हो, कमतर हो, जबकि हम और आप कोई नहीं होते किसी को कमतर कहने वाले। अगर एक शख्स को अल्लाह ने दुनिया में भेज दिया तो किसी वजह से भेजा है, वो भी एक चैलेंज है, वो भी एक वजह है जो उसको अल्लाह ने किसी रीजन से दुनिया में भेजा। तो हम रिटार्डेड का लफ्ज अब बिल्कुल नहीं यूज करते, हम उनको कहते हैं इंटेलेक्चुअली चैलेंज्ड, जिनका जहनी तौर पे जो जिनको आप उर्दू में कहें तो जहनी माजूरी का लफ्ज हम इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन बेसिकली वो क्या होता है, अगर आप उसको बहुत आसान लफ्जों में समझना चाहें तो वो एक ब्रेन के अंदर एक हार्मोनल डिसबैलेंस है। एक मेडिकल टर्मिनोलॉजी में अगर हम समझें तो अगर ब्रेन के अंदर एक हार्मोनल डिसबैलेंस है जिसकी वजह से बाल बच्चे ऑटिज्म का शिकार होते हैं, बाल बच्चे सीपी का शिकार हो जाते हैं, लेकिन ये सब कनेक्टेड ब्रेन से होता है। मैं यहाँ पे सबीन थोड़ा सा आपकी बात में कतई कलामी कि हमने अक्सर ये देखा है कि हम अपने अल्फाजों के चुनाव में इतने जालिम होते हैं कि हमें ये बात नहीं पता चलती कि आगे जो सामने बैठे उसके दिल पे क्या गुजरेगी। ये आम हमारा रवैया है, चाहे हम नॉर्मल लोगों के साथ करें या दायरा अब हम कहेंगे एबनॉर्मल, तो वो एबनॉर्मल नहीं है, वो डिफरेंट है थोड़े से हमसे। तो लिहाजा हमें अपने अल्फाज के चुनाव के ऊपर भी बहुत ज्यादा ख्याल रखना होगा। अब हम ये समझते हैं कि इस बच्चे को कैसे पता चलेगा कि हमने इसके लिए क्या इस्तेमाल किया है, लेकिन मेरा अपना ख्याल ये कि दुनिया में जो सबसे ज्यादा समझे जाने वाली जुबान है वो एक्सप्रेशन है। जस्ट एबनॉर्मल कुछ नहीं होता, वो अबव नॉर्मल होता है। इनको इंटेलेक्चुअली चैलेंज्ड कहते हैं। हम डेफ एंड डम्ब नहीं कहते हैं, हम डेफ एंड म्यूट कहते हैं। डम्ब का मतलब बेवकूफ होता है, डेफ बेवकूफ नहीं होते। डेफ जो है वो बोल नहीं सकते, और वो इसलिए बोल नहीं सकते जैसे मैं और आप चाइनीज नहीं बोल सकते क्योंकि मैं और आप चाइनीज सुनते नहीं है। तो ऐसे जैसे वो जब सुन नहीं रहे होते तो वो बोल नहीं रहे होते। ये बात समझना लोगों के लिए बहुत जरूरी है कि अगर सुन नहीं रहे तो बोल क्यों नहीं रहे। तो ये बहुत आसान है कि मैं और आप जर्मन क्यों नहीं बोल सकते, क्योंकि हम सुन नहीं रहे। हम फ्रेंच नहीं बोल सकते, हम सुन नहीं रहे। इसी तरह से वो बच्चे वो लफ्ज नहीं सुन रहे जो उनके अराउंड बोले जा रहे हैं, तो वो डेफ एंड म्यूट होते हैं। हम ब्लाइंड नहीं कहते, हम कहते हैं विजुअली चैलेंज्ड है। इस तरह से बहुत से टर्म्स हैं जो हम यूज करते हैं जिससे हम उनको रिस्पेक्ट शो कर रहे होते हैं कि उनको एक चैलेंज दिया हुआ अल्लाह ने, और उस चैलेंज को समझना हमारा काम है। जैसे हम बेचारे का लफ्ज उर्दू में बहुत आराम से इस्तेमाल कर लेते हैं, बेचारा ये बेचारा वो। बेसिकली सोचने की बात यह कि बेचारे तो हम हैं कि हम सब सलाहियतें होते हुए उनको नहीं समझ पा रहे। तो ये वो हमारी बेचारगी हुई ना कि हम समझने की कोशिश नहीं कर रहे। वो तो चैलेंज्ड है, वो कहाँ से बेचारे हो गए, वो तो आई दुनिया में इसी तरह है, तो उसमें उनका तो कोई कसूर नहीं है। इस लफ्ज बेचारे से मुझे याद आया सबीन कि हम जब किसी ऐसे को भी देखते हैं ना जो नॉर्मल है, यानी जहनी तौर पे भी, लेकिन जिस्मानी तौर पे वो किसी कमी का शिकार हो गए, मिसाल के तौर पे बर्स हो गया उनको, या मिसाल के तौर पे जल गए, ऐसे कोई एक्सीडेंटली उनके साथ कुछ हो गया, हम आमतौर पे उनके लिए भी लफ्ज बेचारा इस्तेमाल करते हैं। अच्छा, एक बार ऐसा हुआ कि हम कहीं बैठे हुए थे और एक बच्चा ऐसा था, उसके लिए किसी ने कहा बेचारा, तो उस वक्त मेरे पास और बच्चे भी बैठे हुए थे। तो मैंने सोचा इनके जहन में, इन बच्चों के जहन में गया कि खुदा ना खास्ता इनके यहाँ ऐसा बच्चा हो या कभी ये ऐसे प्रोसेस से गुजर जाए कि उनको ये हो जाए कोई भी ऐसा प्रॉब्लम। तो ये तो किसी के साथ भी हो सकता है, और इनडायरेक्टली हम उनके जहन में ये डालने, अगर खुदा ना खास्ता हादसाती तौर पे आपके साथ ऐसा कुछ हो गया तो आप भी बेचारे हो जाएंगे।
جبکہ ان کو ہمیں اپنے معاشرے میں اکوموڈیٹ کرنا چاہیے. اور پھر ان کی بلی کرنا، اسکول میں ہمارے بڑوں کو نہیں تمیز ہے تو ظاہر ہے کہ بچے بھی اس چیز کا شکار ہو جاتے ہیں.